مطلب اس کی کیا ہو جائے، میں ایک اسٹریٹ کم ٹو دی پوائنٹ، کہ ایک طرف آپ کے لاکھوں پرستار اور جاننے اور چاہنے والے ہیں جو آپ کو ایک بہت ہی مضبوط، ایک والہانہ، ایک بڑے اسٹرانگ فورس ملٹیپلائی لیڈر کی حیثیت سے، ایک بولڈ لیڈر کی حیثیت سے، لیکن دوسری طرف آپ کے سینکڑوں ناقدین ہیں جو آپ کو رانگ نمبر کہتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں آپ اداروں کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں، آپ تحریک انصاف کو ایک غلط ڈائریکشن پہ لے کے جا رہے ہیں، آپ نے عمران خان کو بیوقوف بنایا ہوا ہے چونکہ وہ جیل میں ہے، ان کو ساری صورتحال سمجھ نہیں آ رہی۔ تو ظاہر ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ اس سے واقف ہیں کہ یہ ساری کانٹروورسی چل رہی، کیا وجہ ہے کہ آپ اتنے کانٹروورشل ہو گئے؟ شکریہ ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ نے انٹرو بتائی، گزارش یہ ہے آپ کو ذرا یہ جو الزام مجھ پہ لگا ہے اس کی ہسٹری آپ کو ٹریس کرنی چاہیے کہ یہ کب لگا، کیونکہ جس وقت 9 مئی ہوا اور 9 مئی کے بعد ہم نے جون کے مہینے میں 11 جون سے اپنی جدوجہد کا آغاز کیا، کنونشنز کی شکل میں اور خیبر پختونخوا سے آغاز کیا، پھر ملک کے مختلف حصوں میں گئے، دیگر صوبوں میں گئے، قیادت ہماری جو ہے وہ پارٹی پالیسی کے تحت انڈر گراؤنڈ تھی، اور اس کے علاوہ چونکہ ظلم و جبر اور جو خوف و ہراس تھا وہ اتنا زیادہ تھا کہ مجھے ہر حلقے میں جا کے جو ہمارے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت تھی، مقامی اضلاع کی، ان کو نکالنے کے لیے، ان کی ہمت بندانے کے لیے بڑی کاوشیں اور بڑی مصیبتیں جھیلنی پڑی۔ اگر آپ تھوڑی سی سٹڈی کر لیں، ویسے سب کچھ آن لائن اویلیبل ہیں، چرسدہ سے ہم نے آغاز کیا اور چرسدہ کے بعد خیبر پختونخوا کے تقریباً 80% اضلاع میں ہم نے کنونشن کیے، جتنے کنونشن کیے ہر ایک کنونشن جو ہیں اس میں پاکستان تحریک انصاف کے متعلقہ اضلاع کے ورکرز اور قیادت اور مجھ سمیت جو بھی ان سے بن سکتی تھی، کوئی ایک بھی کنونشن جو ہے ہمیں نہ اس کی اجازت ملی نہ ہمیں آرام سے کرنے دیا گیا، لیکن چونکہ خیبر پختونخوا میں لوگ ہزاروں کی تعداد میں نکل جاتے تھے تو لہذا ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو روکنا ناممکن یا بہت مشکل ہو جاتا تھا، اس کے باوجود کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ آتے تھے لیکن سڑکیں کاٹ دی جاتی تھی، پل گرائے جاتے تھے، پرچے ہوتے تھے، ٹیئر گیس ہوتے تھے، فائرنگ ہوتی تھی، ہمارے متعدد ورکر جو ہیں زخمی ہوئے، خود مجھ پہ فائرنگ ہوئی باجوڑ میں، دھیر میں، اور پھر انہوں نے میرا جو کنونشن کی ڈیسٹینیشن پہ پہنچنے کو روکنے کے لیے ہر سڑک پہ ناکے ہوتے تھے، اور اگر میں کسی کنونشن پہ نہ پہنچتا تو لازمان کنونشن ناکام ہوتا، وہ ابتدائی ایام تھے، تو لہذا کوئی ایک بھی کنونشن کی ناکامی جو ہے وہ ہمارے ورکر کو ڈسکریج کرتی اور مخالفین امبولڈن ہوتے، تو میں نے ہر حالت میں جو بھی کنونشن رکھا اس کو وہاں تک پہنچنے کے لیے ہر وہ طریقہ ہر بار آزمایا جس کے ذریعے میں اپنی وہاں پہ رسائی ممکن بنا لیتا، کہیں پر بیس بدلے ہم نے، کہیں پہ ٹرکوں میں سفر کیا، کہیں پہ ایمبولینس میں سفر کیا، کہیں پہ ہم پیدل گئے، ایک فلم سٹوری پہاڑوں تھی، میں گئے، ایک فلم ہاں سٹوری، بالکل، فلم اور جی ہاں، اور جب ایک دفعہ میں پبلک تک پہنچ جاتا تھا پھر وہاں پہ مندریام پہ آ جاتا تھا، اور یہ ان کنونشنوں کے بدلے جو ہیں، ابتدائی جو ہم نے 28 کنونشن کیے اس میں ہر ایک کنونشن پہ مجھ پہ پرچے ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اغوا کرنے کی کوششیں کی گئی، اور یہ ساری چیزیں آپ کو جو ہیں یوٹیوب پہ مل جائیں گی لیکن بیرسٹر اس صاحب، طرح آپ کے جو ناقدین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پرچے آپ پہ ضرور ہوئے، پولیس نے کہیں روکنے کا راستہ روکنے کی کوشش بھی کی، لیکن آپ کو کہیں اٹھایا نہیں گیا، آپ کو پولیس نے گرفتار نہیں کیا، آپ گم نہیں ہو گئے، ایجنسیاں اٹھا کے آپ کو نہیں لے گی، وہ تو یہ سب کام کرتی ہی رہی ہیں، تو ایک طرح سے انہوں نے آپ کو سپیس دے رکھی ہے، دے رکھی تھی یہ سب کچھ کرنے کی، اس پہ آپ کا کیا جواب، اس پہ آپ کیا سمجھائیں گے ان کو؟ مجھے اٹھانے کے لیے انہوں نے پہلی اٹیمپٹ کی اٹک میں، اور یہ بھی آپ کو یوٹیوب پہ مل جائے گی، جب پولیس کو آگے کیا اور 3 4 گاڑیوں میں پولیس نے مجھے ناکہ لگا کے روکنا چاہا اور میں نے گاڑی جو ہے بگائی چڑھائی، اور اس کے بعد پوری دلی کی پولیس جو ہے میری پیچھے پھرنے لگی، اور بشمولے وہ لوگ جو مجھے اٹھانا چاہتے تھے، میں مطلوب نہیں تھا کسی کیس میں، تو لہذا ان کی کوشش تو یہی تھی، اور میں چونکہ بڑا الرٹ تھا تو
تو میری کوشش یہ تھی اور میں وکیل ہوں کہ میں یہ چاہتا تھا کہ اگر میں اٹھایا جاؤں تو اس کی کوئی ویڈیو جو ہے وہ ضرور میرے دفتر تک پہنچے تاکہ میری ریکوری میں جو ہے وہ آسانی رہے اور یہ ڈینائی نہ کر سکے کہ پولیس نے نہیں اٹھایا. آپ کو پتا ہے یہ پولیس والے ہی اٹھاتے تھے اور بعد میں کہتے تھے ہم نے نہیں اٹھایا ہے. تو میں نے یہ طریقہ اپنایا کہ میں اپنی گاڑی کے علاوہ 3-4 گاڑیاں جو ہیں اس میں میرے ایسوسیٹ, میرے گارڈز, میرے دوست وہ میرے آگے پیچھے ہم ایڈوانس گاڑی رکھتے تھے اور وہ آگے سے ہمیں روڈ پہ بتاتے تھے کہ کہاں پہ ناکا ہے. اتفاق سے جس دن اٹک میں یہ وقوع ہوا اس دن جو ہماری ایڈوانس گاڑی تھی وہ پیچھے رہ گئی تھی, میں جو گاڑی چلا رہا تھا وہ سب سے آگے تھی. اور اس کے بعد ہم نے کیا کیا, چونکہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ مجھے پکڑ لیں گے یا نہیں, تو ہم نے اسی وقت گاڑی میں ہی جو ہمارا تعاقب شروع ہو گیا تھا اس کی لائیو ہم نے چلانا شروع کر دی تھی. اس کے بعد انہوں نے مجھ پہ ٹوٹل 7 اٹیمپٹس کیے. ان کو یہ ادراک ہو گیا تھا کہ بندہ اکیلا نہیں ہے, میرے ساتھ کوئی 18 یا 20 یا 22 لوگ ہوا کرتے تھے. سب کو ہم وکیل تھے, ٹرین تھے, اور اس کے علاوہ چونکہ میں دشمندار آدمی ہوں اپنے ساتھ کوئی 15-16 مسلح گارڈز میرے ساتھ ہوتے تھے, اور وہ چونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی مجھے غیر قانونی اغوا کر لے اور میں قانون دان ہوں, تو لہذا یہ بھی ادراک تھا, یہ بھی ان کو ادراک تھا کہ میں بلٹ پروف گاڑی بھی رکھتا ہوں اور حکومت نے مجھے اس کی اجازت بھی دی ہوئی تھی. تو ان حالات میں جو ہے مجھے ایمبوش کرنا یا اٹھانا یہ مشکل تھا, اور میں نے چیلنج بھی دیا تھا کہ اگر کوئی مجھے اغوا کرے گا تو میں اپنے آپ کو اغوا نہیں ہونے دوں گا. لیکن لیکن بیرسٹر صاحب, اب ہوا یہ یہ, پاکستان کی ادارے تو پھر یہ بھی کرتے ہیں نا کہ لوگوں کے گھروں کا, ریسٹ ہاؤس کا محاصرہ کر لیتے ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں آ جاتے ہیں, مطلب ایک پوری قانونی فورس یوز کرتے ہیں. بہت دفعہ انہوں نے استعمال کی, 9 مئی سے پہلے بھی کر رہے تھے, لیکن 9 مئی کے بعد تو انہوں نے اس کا بے تحاشا استعمال کیا ہے. لوگوں کے ذہنوں میں جو شک پیدا ہوتا ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ آپ اس شک کو کلیریفائی کر سکیں, وہ یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ تحریک انصاف کے کسی اور لیڈر کو اس طرح کے مظاہرے کرنے, جلسے, ریلیز, باہر نکلنا پھرنا, اس کو اجازت ہی نہیں مل سکی. آپ نہ صرف خیبر پختونخوا کی حد تک لوگوں کو سمجھ آ رہا تھا, لیکن پھر آپ پنجاب میں بھی پھرنے لگ گئے, پھر آپ سندھ میں بھی پھرنے لگ گئے, اور ہر جگہ آپ جو ہیں وہ اداروں سے, آپ بس اداروں نے آپ کو پکڑا نہیں, اٹھایا نہیں, آپ کو گرفتار نہیں کر سکے ادارے. اس کی کیا, لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے 3 مقامات پہ انہوں نے گرفتار بھی کیا, یہ اچھا بھی شاید آپ کو یوٹیوب سے مل جائیں گے. صاحب آباد میں انہوں نے مجھے گرفتار کیا, پولیس کی کوئی 150-200 نفری تھی, اور وہاں پہ پھر جو ہے مقامی لوگ نکل آئے اور وہ انہوں نے پولیس کو اوور پاور کیا, مجھے چھڑایا. یہ ساری چیزیں آپ کو یوٹیوب سے مل جائیں گی. اس کے بعد دوسری دفعہ انہوں نے مجھے گرفتار کیا باجاوڑ میں بازار کے ساتھ ہی, جب میں کنونشن ختم کر کے نکل رہا تھا, تو وہاں پر بھی یہی صورتحال بنی. میرے ساتھ کوئی 15-20 گاڑیاں تھی, اور جو ہی یہ آتا پائی ہوئی وہاں اس مقام سے انہوں نے ہمارے سابق منسٹر انور زیب صاحب کو اٹھا لیا, مجھ پہ ہاتھ ڈالا تو سارا بازار نکل آیا, کیونکہ میں مہمان تھا اور ہمارے خیبر پختونخوا میں مہمان کو جو ہے اٹھانا بڑا مشکل ہوتا ہے. سب کو پتہ تھا میرا کیا سٹیٹس تھا. ہوا یہ, میں آپ کو عرض کر دوں کہ میں نے بچوں کو بھیج دیا تھا بیرون ملک ٹھیک ہے. اور گھر میں نے خالی کر دیا تھا. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کچھ دوست تھے, کچھ ہمارے اپنے, تو بہرحال 3-4 ہم نے لوکیشن رکھی تھی, کبھی ایک رات ایک جگہ پہ, کبھی دوسری جگہ پہ, اور یہ مہینوں ہم اس طرح اپنی. ایک بات اور تھی, وہ یہ تھا کہ میں وکیل ہوں اور وکلاء کو جو ہے چونکہ قانون سے آگاہ ہے, تھوڑا سا پریمیم وکلاء کو حاصل ہوتا ہے کہ وکلاء پہ, پھر میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں اور اپنے فریٹرنیٹی میں سب جانتے ہیں. ہم کیا کرتے تھے کہ ہم نے ان کی قبضے میں آنے سے اپنے آپ کو روکنے کے لیے ہر جگہ پہ کیمرے لگائے تھے, یعنی کہ ہم نے سیکرٹ کیمرے لگائے تھے, گاڑی میں لگائے تھے, بانٹ میں لگائے تھے, ایڈریس بورڈ میں لگائے تھے, گھر میں لگائے تھے, دفتر میں, ابھی ہر جگہ ابھی بھی لگے ہوئے ہیں. اور یہ ہماری کوشش تھی کہ کچھ بھی ہو, اور وہ ساری جو ریکارڈنگ تھی وہ ہمارے پاس نہیں آنی تھی, کہیں تھرڈ ڈیسٹینیشن پہ جانی تھی, اچھا تاکہ اگر کوئی گرفتار
گرفتار کر بھی لے اور کیمرہ یا کچھ ریکور بھی کر لے تو ریکارڈنگ ہمارے پاس ہو. اس چیز کا بھی کیونکہ ان لوگوں کو شاید ادراک تھا تو انہوں نے کیا کیا, مجھ پہ ٹوٹل 7 اٹمپٹس ہوئے, 7 اٹمپٹس, اور 3 جگہ انہوں نے مجھے گرفتار کیا. ایک دفعہ صاحب آباد میں, ایک دفعہ انہوں نے باجوڑ میں مجھے گرفتار کیا, اور ایک دفعہ ان کی اٹمپٹ کامیاب ہوئی اور وہ تھی لاہور میں. لاہور میں انہوں نے مجھے ہائی کورٹ کے سامنے سے گرفتار کیا, پھر اڈیالہ جیل میں 4-5 راتوں کے لیے رکھا, بالکل مجھے یاد آ گیا. تین ایمپی. ہاں, اور جب میں اڈیالہ میں, سوری کوٹ لکھپت جیل میں تھا, اور میں جب رہا ہو رہا تھا, تو مجھے اندیشہ تھا کہ شاید یہ مجھے کسی اور کیس میں یا پھر جیل کے آگے سے اٹھا نہ لے. تو میں چونکہ 3 ایمپیوں میں تھا اور اس دوران میری کوئی ملاقات نہیں ہوئی اور میرا بیرون دنیا سے بالکل رابطہ منقطع تھا, تو لاہور بار نے, جو وکلاء تھے, انہوں نے یہ جرات دکھائی اور دوسری بات یہ تھی کہ میرے قبیلے کے ہزاروں لوگ جیل کے آگے آ گئے جس ٹھیک دن ہو میں, گیا. جس رات میری رہائی تھی. تو میں جب جیل سے باہر نکلا تو میرے اندیشے تو یہ تھے کہ شاید یہ مجھے اٹھا لیں گے, لیکن مجھے اپنے لوگوں پہ اور اپنے جونیئرز پہ یہ اعتقاد تھا کہ انہوں نے کوئی بندوبست کیا ہوگا. تو جو ہی میں باہر نکلا تو قطار, مطلب ایک قطاریں لگی تھی گاڑیوں کی اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے تھے. جب میں وہاں سے نکلا تو اس رات بھی لاہور پہ انہوں نے مجھ پہ اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی, لیکن بڑی لمبی داستان ہے کہ کس طرح ایک مال میں گھس کے دوسرے میں ہم نکل گئے. ہوا یہ کہ یہ اس پروسیس میں 2-3 اور چیزیں ہیں جو اگنور نہیں ہونی چاہیے. وہ کیا ہے؟ میرا بردر ان لا ہوا, میرا بردر ان لا ہوا ہوا میرا سالہ, اور سالہ جو ہے وہ اغوا کے پیچھے محرک میں ہی تھا, اور اس کے بعد میرے سالے کو جو ہے اس کی لاش پھینک دی گئی, اس کو جی مرڈر جی کر مجھے دیا. یاد ہے. بڑے افسوسناک, بہت ہی خوفناک, افسوسناک واقعہ. اچھا, اور وہ جو میرا بردر ان لا ہے, اب اس کی فیملی کو ہم ادھر اسلام آباد لے آئے ہیں, بچے جو یتیم ہیں ان کے, اس کی کوئی ہماری دشمنی نہیں تھی. اور جب یہ اغوا ہوا اور مرڈر ہوا تو اس کے بعد مجھے صحیح معنوں میں مجھ پہ خوف طاری ہوا کہ بھائی معاملات اس نہج پہ آئے ہیں کہ میں شاید خود بھی لقمہ اجل بن جاؤں. اس وقت میں نے سوچا, ڈاکٹر صاحب میں آپ کو صاف, اور اس کے بعد میں نے ایک بیان جاری کیا, آپ کو مل جائے گا. میں نے بلکہ پریس کانفرنس کی اور میں نے کہا کہ آپ لوگوں کو مجھے مارنا ہی ہوگا, میرا اور کوئی علاج ہی نہیں ہے. شاید یہ ویڈیو آپ نے دیکھی بھی ہو. میں نے سنا تھا, اس کا دیکھا بھی ہے شاید میں نے. نہیں, وہ آپ کو مل جائے گی. میں نے کہا کہ میں اب ذہن میں بیٹھ گئی یہ بات اور اب خلل ہے. اس دوران دوسری حرکت یہ ہوئی, انہوں نے میرا گھر گرا دیا اسلام آباد میں اسلام آباد. وہ کہتے ہاں, ہیں الیگل بنا اور ہوا تھا, نہیں, اس حکومت والے کہتے ہیں وہ جو الیگل. نہیں, حکومت والے تو میں آپ کو عرض کروں نا, وہ جب جو گھر گرا ہے نا, اس کے اطراف میں بھی تو گھر ہے نا, وہ ویڈیو بنی ہوئی ہے. جب میں صافی کو انٹرویو دے رہا ہوں, میرے جی گھر جی کے آپ ساتھ وہاں ہی. کھڑے ہوئے ہیں, مجھے یاد ہے آپ نے کالے رنگ کا 3-پیس سوٹ پہنا ہوا تھا, وہاں آپ نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی, پھر میں نے اور پتہ میں نے کیا. کہا یہ دوسرا گھر ہے ساتھ میں, وہ دوسرا ہاں گھر میرے گھر کے ساتھ تھا. تو میں نے کہا کہ یہ گھر جو ہے میرا گھر گرایا گیا, اور اطراف کے سارے گھر موجود ہیں. آج بھی اس علاقے میں یا اس موزے میں کوئی دوسرا گھر نہیں گرایا گیا ہے, اور یہ گھر جو ہے 2013 کا بنا ہوا تھا, تو 2023 میں گرایا جانا جو ہے سمجھ سے بالا تر تھا. پھر وہ بس صرف گھر نہیں گرایا گیا بلکہ سامان, ایئر کنڈیشنر, جو صوفہ سیٹ تھے, کراکری, سب کچھ لے گئے. یہ دوسری ٹریجڈی تھی. اس کے بعد ہوا یہ کہ میرے ادھر اپنے علاقے میں جو ہیں میرے لوگوں کو تنگ کیا جانے لگا. تو لکی ہوا مروت میں یہ کہ لکی مروت میں, اور کبھی ایک اٹھایا گیا, کبھی دوسرا اٹھایا گیا, اور بہت ساری مطلب حرکات و سکنات تھی. مختصر قصہ یہ کہ میں آج بھی, اب آپکے توسط سے آپکے ناظرین کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ کو ایک اور بھی بتا دوں کہ یہ جو چیز ہمارے ساتھ ہوئی نا, اس سے پہلے ہمارے ساتھ ہوا ہے 2008 سے 2012 تک, ادھر ہمارے علاقے میں ہوا ہے. پاکستان کے ساتھ کھڑے رہنے پہ ہمارا ستیہ ناس کر دیا ملیٹنٹس نے, اور انہوں نے
تقریباً 142 کے لوگ میرے قبیلے کے، جس میں میرے والد صاحب بھی شامل ہیں، ان کے گارڈ سب کو شہید کیا، اچھا اور یہ 4 سال ہم نے آلت جنگ میں گزارے. اور یہ ایسا دور تھا، اس دور سے میں نے بلٹ پروف گاڑی خریدی تھی. ابھی بھی اگر آپ میری ویڈیوز دیکھیں تو میرے ساتھ درجنوں کے حساب سے میرے گارڈز ہوتے ہیں، میرے قبیلے کے لوگ ہوتے ہیں جب میں اپنے علاقے میں موومنٹ کرتا ہوں. اور آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی، آپ یوٹیوب پہ ذرا چیک کر لیں. تو وہ اس دور میں ہم بڑے کٹھن مراحل سے گزرے، بڑی مشکلات سے. اور یہ جو مشکلات جو پی ٹی آئی پہ آ پڑی 9 مئی کے بعد، اور ہم جب ان مشکلات کے ساتھ ان کا جائزہ لیتے ہیں، تو یہ مشکلات شاید ان کے سامنے اچھا بہت کم. سمجھ،